उमर अयूब साहब हमारे साथ मौजूद है। मौलाना फजल रहमान ने खुलकर अब इनकार कर दिया है आपके इत्तेहाद में आने का, आप एक्सपेक्ट कर रहे थे? देखिए फरिया साहब, मौलाना फजल रहमान साहब JUIF के वो सदर हैं, उनके चेयरमैन हैं, उनकी अपनी पार्टी है। मैं शुरू से ये कहता रहा हूँ कि हमारे दरमियान बहुत बड़ी खलीज थी, वो खलीज बहुत मतलब हद तक कम हो गई है, इस हद तक कि हम लोग एक दूसरों के घरों में जाके बैठ के गुफ्तशुनीद कर सकते हैं, खाना चाय एक दूसरे के साथ पी सकते हैं। पहले तो नामुमकिन था, रास्ते हमारे एक ही हैं, पर इत्तेहाद में आना ना होना उनकी अपनी मर्जी है। उनकी शूरा ने डिसाइड किया कि हम लोग तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान में नहीं आना चाहते इस वक्त, उनकी मर्जी। जो बताया जा रहा है वो यही कि उनको गुस्सा इस बात पे कि आप लोगों ने एस्टेब्लिशमेंट से राब्ते रखे, उनको ऑन बोर्ड नहीं लिया। नहीं, हमारी देखें, हम लोग तो कोई अलायंस का हिस्सा नहीं है। ओके, यू थिंक कि जरूरत ही नहीं थी बताने की? हम लोगों का हर एक चीज बंदा जो है या अलायंस का हिस्सा होते या फिर हमारा जिस वक्त कौमी सलामती कमेटी में हमने इनकार किए जाने से हमने कमेटी अपनी बना ली थी और हमने कहा था कि हमारी सुबह भी मीटिंग हो जाए वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से। हमारी तैयारी पूरी होनी चाहिए कि वो कहें वज़ीर आज़म इमरान खान साहब अडयाला में हमारी मीटिंग सुबह सवेरे होती है NSC मीटिंग से पहले, तो हमें इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगी, हम लोग जाके फिर वो सामने देंगे। और पर वो उन्होंने मुलाकात ही नहीं कराई। ठीक है, पर अब तो आप जाएंगे कौमी सलामती कमेटी में, अब तो मुलाकात से मशरूत नहीं होगा। किस पे? अब जो इस सूरत हाल के ऊपर कौमी सलामती कमेटी कब बुलाई है? बुला लिया, कल बुला लिया, इजलास बुला लिया, इजलास कौमी सलामती के हवाले से देखते हैं ना। राइट, तो ओके, सो लेकिन अगर हो एक APC हो, बातचीत हो, तो आप कह रहे हैं कि उस वक्त देखेंगे या जाएंगे? उस वक्त देखेंगे। हमारा देखें सारी चीज़ें जो है हमने अपनी लीडर के साथ, सबसे मकबूल तरीन लीडर पाकिस्तान का, उसको आपने जेल में बिठाया हुआ है। उनका नाम है वज़ीर आज़म इमरान खान साहब। मैं बैसियत कौमी असम्बली लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, उमर अयूब को साइड पे करें, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जाके जेल में, अडयाला जेल में नहीं जा सकता मिलने के लिए। हमें अरेस्ट किया जाता है, उनकी ममशिरागान को अरेस्ट किया जाता है, हमारे बाकी लीडर्स को अरेस्ट किया जाता है, हमारे सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन को अरेस्ट किया जाता है, हमारे शिबली फराज साहब को ऑपोजिशन लीडर सेनेट पे, उनको पहले अरेस्ट किया गया अडयाला जेल के सामने। क्या मैसेज आप दे रहे हैं? कि गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव से हम जब सवाल पूछते हैं वो कहते हैं कि इन्होंने अपनी मर्जी से गिरफ्तारी दी है। दिस इज व्हाट दे से, यू नो दिस इज देयर। उनको मैं बताता हूं क्या हम लोग मर्जी से अरेस्ट हुए? लिस्ट जाती है बाकायदा, हाई कोर्ट के ऑर्डर है फरिया साहिबा, 3 मेंबर बेंच ऑफ द हाई कोर्ट। कल भी मेरी कंटेम्प्ट पिटिशन लगी हुई है हाई कोर्ट में, वहां पे हम लोग जाते हैं कोर्ट ऑर्डर के साथ। पुलिस वाले मेरी फ्लैग कार को, मैं स्टेट का हिस्सा हूं, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, प्राइम मिनिस्टर, ये सब के सब, और आपके फेडरल गवर्नमेंट का हिस्सा, और पार्लियामेंटेरियन और पार्लियामेंट्स, ये आपके स्टेट का हिस्सा है। और वहां पे हम लोग जाते हैं और SHO कहता है जी मुझे अंदर ऑर्डर्स हैं तो हम लोग आपको नहीं छोड़ सकते अंदर। ये कोई तरीक़ेकार है? सो अब तो मुलाकातें नहीं हो रही हैं, लेकिन फैसल चौधरी साहब चले गए, कुछ और लोग चले गए, आपको भी इतराज़ है इस पे कि ये लोग क्यों जा रहे हैं, या जिसकी भी मुलाकात हो ठीक है? देखें जी, ये हम लोग चाहते हैं कि जो लोगों को वज़ीर आज़म इमरान खान साहब बुलाते हैं उनकी मुलाकात होनी चाहिए। मेरी अपने लीडर से 3 महीने से मुलाकात नहीं हुई, उनकी फैमिली से 1.5 महीने से नहीं हुई, अपने बेटों से उनकी 2 महीनों से बात नहीं हुई है। ये क्या तरीक़ेकार है? आपने देखें, कौम इस वक्त आपकी डिवाइडेड पड़ी है। आप उठा के सर्वे उठा के देख लें, मैं आपको आप अपने कैमरामैन को उठा के अभी चले जाएं इन बाजारों में, अपारा में, इन हर जगहों में चले जाएं और पूछें उनसे कि जी आप शहबाज शरीफ के पीछे लड़ने के लिए तैयार हैं? मैं देखता हूं क्या जवाब देते हैं। बट फैसल चौधरी साहब की कैसे मुलाकात हो रही है बार बार? वो उनसे पूछे, मुझे नहीं मालूम। बट एक ये पॉइंट ऑफ व्यू भी है कि चलें जिसकी मुलाकात हो रही है होने दें। नहीं होने दें, पर मसला ये ना जी, हम पॉलिटिकल वर्कर्स हम हैं, हमारी क्यों नहीं? हमने क्या जाके करना है वहां पे? हमें वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मिलना है, हमने क्या करना है? बातचीत करनी है ना, मुल्क के बारे में बात करेंगे और क्या करेंगे। शुरू में ये कहा गया कि अलीमा खान साहब को रोक रहे हैं, बाकी दोनों बहनों जा सकती हैं, उन्होंने कोशिश भी की जाने की, लेकिन वो भी नहीं जा सकती। नहीं जा सकती, कोई भी फैमिली का मेंबर कोई नहीं जा रहा ना जी, ये तो अलमिया है। सो हाउ लॉन्ग दिस विल कंटिन्यू फॉर? एज लॉन्ग एज दे डोंट गेट एनीथिंग इन देयर ब्रेन्स, मतलब जब तक इनके भेजे में सेंस नहीं आती। और ये खुदा न खास्ता मुल्क में जो मैं नेशनल कोहेजन की बात कर रहा हूँ, डिविजन्स, ये इन्हीं लोगों ने की हैं। राइट, सो अब क्योंकि अलायंस में मौलाना फजल रहमान भी नहीं है, JI के लिए आप लोगों ने शायद इतनी ज़्यादा कोशिश भी नहीं की। देखें जी, हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह फरिया इदरीस साहिबा,
لوگوں کو ریئلائز کرنا چاہیے ہماری تحریک تحفظ آئین پاکستان میں بہت ساری پارٹیاں بلوچستان کی ہیں, سندھ کی ہیں, سب سے بڑی پارٹی پاکستان کی یہ باقی فارم 47 کی پارٹیاں 14-15 سیٹ کے ساتھ قبضہ مافیا بیٹھا ہوا ہے. مسلم لیگ نون کا پیپلز پارٹی کو فارم 47 کے ذریعے ادھر بٹھایا گیا ہے. ان کی حیثیت کیا ہے؟ سندھ کا پانی زرداری نے بیچ دی ہے نیچے. ان کی حیثیت میرے سامنے رکھے نا کیا ہے. اس صبح کے وقت ایک دوسرے کا گلا کاٹ رہے ہوتے ہیں اور رات کے وقت پھر دم درود ہو جاتا ہے, دم تعویذ ہو جاتا ہے, پھر ٹھیک ہو جاتے ہیں. مطلب یہ ان کے زرداری نے پاکستان مطلب سندھ کا پانی بیچ دیا تھا. سندھ کے لوگ اس کے پیچھے کھڑے ہوں گے. آصف علی زرداری ایز پریزیڈنٹ آف پاکستان, آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ڈکلیریشن یا قوم کو یہ متحد کرنے کی کوشش کرے گا. اس بیچارے سے تو بات نہیں ہوتی. وہ تو بیمار ہے, he is not well. تو پھر صدارت کی کرسی پہ کیا کر رہا ہے؟ بٹ بیماری تو کسی کو بھی آ سکتی ہے. نہیں بیماری تو ہو سکتی ہے, تو پھر جا کے گھر میں بیٹھے نا, صدر ہاؤس کو ICU نہ بنائے نا. رائٹ. اس کے بعد پھر آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ شہباز شریف یہ کوئی بات کرے گا سخت, یہ انڈیا سے کوئی سخت بات کرے گا. سو یہ اس کے بعد دوبارہ آتے ہیں, لیکن منرلز بل پر آپ کی پارٹی کے اندر اختلاف آتا ہے کیونکہ منرلز بل کے اوپر ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے. ہمارے پوائنٹ دیکھیں, ہم لوگ بہت ڈیموکریٹک پارٹی ہیں. ہم لوگ اپنی رائے, اظہار رائے پوری فورس کے ساتھ کرتے ہیں, پر ایک بار ڈیسیجن ہو جاتا ہے پھر ہم لوگ پیچھے. سو واٹس فائنل ڈیسیجن؟ ابھی تک وزیر اعظم عمران خان صاحب سے جس وقت چیف منسٹر KP ان کے وکلاء اور سیاسی رفقائے کار نہیں ملتے, وہ بل پاس نہیں ہوگا. یہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے انسٹرکشنز ہیں, ایز کلیئر ایز دیٹ. بٹ پارٹی کے اندر یہ سپلٹ ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کے فیور میں ہیں اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں. دیکھیں جی, ہر ایک آدمی کا اپنا وہ ویو پوائنٹ ہوتا ہے, وہ دے گا. بٹ وہ ہے سپلٹ. اوکے, مطلب سپلٹ نہ ہو تو پھر ڈیموکریسی نہیں ہوئی نا, پھر تو ڈکٹیٹرشپ ہوگی. رائٹ. سو علی محمد خان صاحب ہمارے پروگرام میں تھے, ہی از پارٹ آف یور پارٹی. ان کا ایک اوپینین تھا, انہوں نے کہا کہ جس وقت عدم اعتماد آئی تھی, جو لوگ چھوڑ کے گئے PTI وہ تو اپنی مرضی سے گئے, لیکن بعد میں 9 مئی کے بعد اور دیگر معاملہ جب بہت سختی تھی, وہ جو لوگ گئے ہیں ان کی بہت مجبوریاں ہیں. آپ نے خود سختیاں جھیلیاں, آپ کو اچھے طریقے سے پتہ ہے, ان کے ساتھ نرمی ہونی چاہیے. یہ ڈیسیجن صرف اور صرف وزیر اعظم عمران خان صاحب کا ہے. تو وہ لے لیں, کیوں نہیں لیتے؟ نہیں, وہ ان کا ڈیسیجن ہے. جس وقت وہ باہر تھے, مجھے انہوں نے اپوائنٹ کیا تھا, تقریباً یہ 26 مئی تھا میرا خیال ہے 2024, اور مجھے انہوں نے ایز سیکرٹری جنرل اپوائنٹ کیا, اور انہوں نے مجھے انسٹرکشنز دی, اور پھر جن لوگوں نے اپنی پریس کانفرنسز کی ان کو ہم نے پھر ٹرمینیشن نوٹسز ایشو کیے. وجہ کیونکہ ہمارے اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں, کیونکہ ہمارے وہ ساتھی جنہوں نے سختیاں برداشت کی, جن کو گھروں میں پنجاب پولیس فورس اندر گئی, انہوں نے خواتین کو بالوں سے کھینچا. آپ رابعہ ڈار صاحبہ کے گھر جائیں, آپ ریحانہ ڈار صاحبہ کے گھر جائیں, آپ عمر ڈار صاحب دیکھیں, آپ عالیہ حمزہ صاحب ابھی جیل میں بیٹھی ہیں, ان کا روپکار جو ہے وہ ایشو ہوا ہے, جیل اتھارٹیز ان کو چھوڑ نہیں رہی ہیں. حد ہو گئی ہے. مطلب ہماری اور کتنی خواتین کتنے لوگوں کے گھروں میں وہ گھسے ہیں, پولیس کے لوگ. یہ تو ایک کوشچن ہے کہ کسی کا دل کمزور ہوتا ہے, کوئی اس حد تک نہیں برداشت کر سکتا. سو مثلا اسد عمر صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی وائف کو باہر بٹھایا رکھا ایک دن, تو کس کی تھریش ہولڈ ہوتا ہے ہر ایک. اسد عمر صاحب کو کوئی ٹرمینیشن نوٹس نہیں ایشو ہوا. اور ہی اسٹل پارٹ آف PTI؟ نہیں, انہوں نے ریزائن کیا تھا, ان کو ٹرمینیشن آرڈر, لیٹ می بی ویری کلیئر. اوکے, ان کو مطلب انہوں نے خود ریزائن کیا تھا, باقی بہت سارے لوگوں کو ٹرمینیشن آرڈرز جو ہیں وہ ایشو ہوئے تھے. سو ڈسٹنکشن نہیں ہو سکتی اس میں. ڈسٹنکشن نہیں ہو. وزیر دیکھیں, جو فائنل کال ہے, فائنل کال جو ہے ہماری پارٹی میں, وہ وزیر اعظم عمران خان ہے. ٹھیک ہے, باٹم لائن. ان کی اپنی ہاتھ کی بنی ہوئی پارٹی ہے, ان کو ایک ایک ورکر کے بارے میں, ایک ایک بندے کے بارے میں پتہ ہے. سو آپ پرسنلی, آپ کی وہ ویڈیو پکچرز آئیں جہاں پہ آپ کہ obviously torture ہوا تھا, آپ کے والد اسی مشکل وقت میں چلے گئے اس دنیا سے, and you could not attend the funeral properly. So یہ آپ کے ساتھ بھی پرسنلی معاملہ ہے, آپ کا کیا اوپینین ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں جی, میرا وہی اوپینین ہے جو میرا لیڈر کا ہے. میں ایک پارٹی کا ورکر ہوں. میرے مطلب جو میرا لیڈر جو حکم آئے گا وہ ہم لوگ اس کو امپلیمنٹ کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں نے ہمارے بہت ہی زیادہ سختیاں سہی ہیں, میں آپ کو بتا نہیں سکتا. جو جیل میں ہمارے ورکرز ہیں ان کی بھی تو فیملیز ہیں نا, ہماری بھی فیملیز تھیں. تو لہٰذا جس نے پارٹی سے الوداع کر کے وہ چلے گئے, ان کی مرضی ہے. رائٹ. اسپیکر ایاز صادق صاحب کے خلاف آ رہی ہے تحریک عدم اعتماد؟ ہم لوگ ڈیسائیڈ کر کے کریں گے. میں 3 انسٹنسز آپ کو بتاؤں گا. انہوں نے پارلیمنٹ کے وقار کو ٹھیس پہنچایا. نمبر 1,
جس وقت قومی اسمبلی کے اندر آئے ہمارے لوگوں کو اٹھا کے لے کے گئے اور کیمراز بند کیے گئے. اس کا ایکشن کیا ہوا؟ ان لوگوں کے خلاف کوئی FIR ہوئی؟ اینڈ دی آنسر از نو. آپ کے سارجنٹ ایٹ آرمز کو چند مہینوں کے لیے سسپینڈ کر کے مٹی پاؤ تے آگے بڑھ دو؟ نہیں، سوری، میں یہ بلیو نہیں کرتا. پارلیمنٹ کے وقار کو ٹھیس پہنچا. جنید اکبر خان صاحب ہمارے KP کے پریزیڈنٹ ہیں PTI کے، ان کی سپیچ ہماری ایسے بھی شو نہیں کرتے، وہ سینسر ہو جاتی ہے. اور ان کی سپیچ فریہ صاحبہ جو آپ خود پارلیمنٹ کور کرتی رہی ہیں، ایک باقاعدہ آپ کا ٹیکسٹ ہوتا ہے، آپ کی ٹرانسکرپٹ ہوتی ہے، وہ ریکارڈنگ ہے. لیڈر آف دا ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن، انریٹن رول، جب لیڈر آف دا ہاؤس اٹھے گا، جب لیڈر آف دی اپوزیشن اٹھے گا، اس کو بغیر کسی مطلب بغیر کسی انتظار کے ان کو فلور دیا جائے گا. نہیں ہو رہا. تو آپ کو ضرورت ہے کہ پھر JUIF کو بھی آن بورڈ لیں، پیپلز پارٹی کو لیں. پیپلز پارٹی کی پیپلز پارٹی نے جو چوریاں کی ہیں ہم لوگ کیسے لیں؟ اکیلے تو نمبرز نہیں ہیں پھر آپ کے پاس. کس کے لیے؟ آپ کیسے، اگر کوئی آپ لے کر آنا چاہتے ہیں اسپیکر صاحب کے خلاف، تو آپ کو نمبرز نہیں چاہیے ہوں گے؟ ہم لوگ کریں گے. ہمارے پاس نمبرز گیم تھوڑی ہوتی ہے. ہم لوگ جو مرضی ہم نے کرنا ہے ہم لوگ کریں گے. ابھی تک ڈیسیجن ہم نے نہیں کیا، جب کریں گے تو انشاءاللہ ہم لوگ کریں گے. ابھی پکا نہیں ہے، کیونکہ مجھے کہا گیا کہ آ رہی ہے، وہ جب آئے گی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. سما اکرم راجہ صاحب نے غالباً کہا تھا کہ آ رہی ہے. PTI میں ابھی سپلٹ ہے اس حوالے سے؟ نہیں، کوئی سپلٹ نہیں ہے. اوکے، یو ٹوگیدر. صرف میں اس چیز کا منتظر ہوں کہ میں نے اپنے PM وزیر اعظم عمران خان صاحب سے پوچھنا ہے.